عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قابل احترام علماء دین، بزرگانان ملت، نوجوان ساتھیو، عزیز بچوں اور پردہ نشین امت کی ماؤں اور بہنوں، اللہ رب العالمین کا یہ بے انتہا احسان اور شکر ہے جس نے اس اجتماع کی مناسبت سے ہم سب کو دین کی چند باتوں کی تذکیر کا اور یاد دہانی کا یہ ایک اہم موقع فراہم کیا. کچھ دیر قبل جماعت کی ایک مایہ ناز ہستی، نوجوان ساتھی، اپنے موضوع کی انتہائی بلیغ انداز میں وضاحت فرما رہے تھے اور قطع کلامی کے ساتھ مجھے یہاں لب کشائی کا موقع دیا گیا. میری دلی خواہش تھی کہ شیخ اپنے موضوع کو مکمل کرتے، زمینی حقائق اور گراؤنڈ لیول پر جن اصلاحات کی ہم سب نوجوان مرد و عورتوں اور سوشل میڈیا کے استعمال کرنے والوں کو ضرورت ہے، اس کی طرف شیخ محترم رہنمائی کر رہے تھے. ضرورت تو اس بات کی ہے کہ آپ بار بار شیخ کو بلائیں اور اس طریقے کے سیمینار رکھیں. خاص طور پر ہمارے یہاں سماج اور معاشرے میں، ہماری مسجدوں میں، ہمارے پروگرامز میں مردوں کی اصلاح پر بات ضرور ہوتی ہے، لیکن ہم ایک اہم گوشہ جو عورتوں کی اصلاح اور تربیت سے متعلق ہے، اور جیسا کہ بہت سارے موٹیویشنل سپیکرز اور پرانے زمانے کے فلسفیان کہا کرتے تھے کہ ایک عورت کی اصلاح ایک نیشن کی اصلاح ہوتی ہے، تو یہ موضوع جس پر شیخ سرفراز صاحب لب کشائی کر رہے تھے، یہ ایک وقت چاہتا ہے، ایک ماحول چاہتا ہے جس میں ہم سب کو اپنا گریبان جھانکنے کی ضرورت ہے آج کے سوشل میڈیا کے دور میں. اللہ تعالیٰ شیخ کو جزائے خیر عطا فرمائے. منتظمین کی طرف سے جو موضوع دیا گیا ہے اس کا تعلق سنت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت اور پیارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق ہے. ہم سب بحیثیت مسلمان یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہم سب کے نبی اور رسول ہیں. وہ سید الکونین، رسول الثقلین، صاحب قاب و قوسین، ناشر اسلام، قامع اسنام، احمد مجتبی، سیدی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم
ہم سب کے رسول ہیں، ہم سب کے رہنما ہیں. وہادی کوثر، شافع محشر، جن کی اطاعت اور جن کی پیروی اور اتباع کرنا امت کے ہر ہر فرد پر، خواہ وہ اس امت کا صحابی ہو، امام ہو، ولی ہو، یا امت کا ادنا ترین فرد ہو، ہر شخص پر واجب ہے کہ وہ اپنی زندگی کے تمام امور میں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مبارک کو اپنے لیے اسوہ اور نمونہ مانے. وہ ہمارے رہنما ہیں، انہوں نے ہمیں جینے کا طریقہ سکھایا، وہ کمال تربیت کا اعلی نمونہ، حسن اخلاق کی سب سے اعلی ترین مثال، جو صاحب مقام محمود ہیں اور جن کے فضل و کرم کی بنیاد پر اللہ نے ہدایت اور رشد کے راستے نبی کی اتباع اور سنت میں مسدود کر دیے. بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جميع خصالہ، صلوا علیہ وآلہ، اللہم صلی وسلم وانعم على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس دنیا میں بعثت ساری انسانیت پر اللہ رب العالمین کی رحمت ہے، رحمت عام. وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین، ساری انسانیت پر اللہ کی رحمت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت. اور امت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر آپ کی بعثت اللہ کا انعام خاص ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ رب العالمین نے مؤمنین پر یہ اکرام فرمایا کہ انہی کے درمیان میں ایک رسول کو مبعوث کیا جو ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کی تربیت کرتا ہے، انہیں صحیح راہ بتاتا ہے، انہیں گمراہی سے نکالتا ہے، انہیں اللہ کی طرف بلاتا ہے، انہیں جنت کی طرف بلاتا ہے، انہیں شرک سے روکتا ہے، انہیں بدعت سے روکتا ہے. یہ نبی کا کام ہے. اور اللہ نے امت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نبی کے اس مقام اور شرف کی بنیاد پر سب سے افضل امت قرار دیا. فرمایا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، انتم تتمون سبعین امہ، انتم خیرها و اکرمها عند اللہ، کہ تم سے پہلے آدم علیہ السلام کے زمانے سے میری بعثت تک 69 ٹریڈیشن، 69 کلچرز اور امتیں، 70ویں نمبر پر امت محمدیہ کو بھیجا گیا، سب سے آخر میں آنے والی قوم، علیکم السلام. مگر اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے افضل ترین قوم کا درجہ دیا گیا. تو ہم اس نبی کی امت کا حصہ ہے، جو نبی ہم سب کے ہادی، ہم سب کے پیغمبر، ہم سب کے رسول اور ہم سب کے رہنما ہے، اور جن سے محبت ہی ایمان کا تقاضا اور جز ہے. تو وہ آدمی جو محبت کے ساتھ اطاعت کو لازم پکڑے، نبی کے طریقے کو لازم پکڑے، تو اندازہ لگائیے کہ اللہ کے پاس اس کا کیا مقام ہوگا. ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آئے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بدو شخص، ایک گاؤں سے ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا، یا رسول اللہ، مت الساعہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آنے والی ہے؟ آپ نے فرمایا، ماذا اعددت لها، قیامت تو آئے گی لیکن قیامت کے لیے تم نے کیا تیاری کی ہے، تمہارے پاس کیا ہے قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش کرنے کے لیے؟ اس شخص نے بیچارہ
بیچارے کسی قریہ اور بدو جگہ سے آئے تھے، کہا یا رسول اللہ لا شئی، میرے پاس تو عمل کا کوئی خزانہ نہیں ہے، الا انی احب اللہ ورسولہ، لیکن ایک بات ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے بے پناہ محبت کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ انت مع من احببت، کہ اچھا اگر ایسا ہے کہ قیامت کی تیاری نہیں ہے لیکن محبت، نبی کی محبت اور اللہ کی محبت تمہارے دل میں ہے، اور اس زمانے میں نبی کی محبت کا تقاضا ہی یہی تھا کہ لوگ نبی کو دیکھتے تھے، ایمان لاتے تھے. صحابی کی تعریف میں علماء نے بیان کیا کہ صحابی کہتے اسے ہیں جس نے رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایمان کی حالت میں دیکھا ہو اور اسی حالت میں ان کی وفات ہوئی ہو. تو یہ آپ کے زمانے کی بات تھی جب آپ بنفس نفیس موجود تھے، تو یہ محبت ہی آپ کی اطاعت تھی. فرمایا کہ اگر نبی سے محبت کرتے ہو تمہارا حشر بھی قیامت کے دن نبی کے ساتھ ہوگا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب اہل مدینہ نے اس پیغام کو اس بدو کے ذریعے سے سنا، فما فرحنا بشیئن فرحنا بقولہ انت مع من احبب، ہمیں کبھی اتنی خوشی محسوس نہیں ہوئی جتنی نبی کے اس فرمان سے ہوئی کہ اگر نبی سے محبت کرتے ہو تو حشر بھی نبی کے ساتھ ہوگا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے بیان کیا جاتا ہے کہ جب یہ حدیث مدینہ منورہ کے اندر اور شام کے اندر روایت کرنے کے لیے تابعین کو بیان کرتے تو کہتے کہ لوگوں سنو، انا احب النبی و احب ابا بکر و عمر، کہ میں نبی سے محبت کرتا ہوں اور نبی کے ساتھ ابو بکر اور عمر سے بھی محبت کرتا ہوں، اور مجھے اللہ کی ذات سے یہ امید ہے کہ میری یہ محبت میرا حشر اللہ کے نبی اور اللہ کے یہ دو معزز ولی کے ساتھ فرمائے گا. وَإِن لَمْ أَعْمَلْ بِمِثْلِهِمْ، اگرچہ میرا عمل ان کے عمل کے جیسا نہیں. تو یہ نبی کا مقام ہے کہ نبی کی محبت اپنے دل کے اندر پیدا کرنا یہ ایمان کا تقاضا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کو ساری دنیا کے لیے رحمت بنایا، عذاب ساری انسانیت سے ٹال دیا گیا. یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت ہے، اللہ رب العالمین کا یہ امت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ انعام ہے کہ اللہ نے آپ کی سنتوں کو، آپ کی اطاعت کو، آپ کی اتباع کو، آپ کی پیروی کو تا قیامت سنتوں کی طور پر باقی رکھنے کی خاطر عذابوں کو اللہ تعالیٰ نے ٹال دیا. یہ شرف اور یہ مقام اور یہ عظمت اور یہ رفعت پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس لیے دی گئی تاکہ آپ کے امت کی تعداد بڑھے، تاکہ قیامت تک آنے والے سارے لوگ نبی کی سنتوں کی طرف آئے، نبی کی اطاعت کی طرف آئے، نبی کی سیرت کی طرف آئے، نبی کی تاریخ کی طرف آئے، نبی کی زندگی کی طرف آئے اور اپنی زندگی میں نبی کو نمونہ مانے. اتنی بڑی شخصیت اللہ رب العالمین نے دنیا میں، اتنی بڑی شخصیت اللہ نے رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے قبل اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد دنیا کو نہیں عطا کی. یہ نبی کی ذات ہے جن کا ہر ہر قول، جن کا ہر ہر فعل، جن کی ہر ہر ادا، جن کی ہر ہر مسکراہٹ، جن کا ہر ہر چال اور چلن سنتوں کے اندر محفوظ کیا گیا، اور اتنے قوی اور ٹھوس اور آتھنٹک سورس کے ساتھ محفوظ کیا گیا کہ دنیا چیلنج کرتی رہے اور اورینٹلس اور مستشرقین اعتراضات کرتے رہیں، سنتوں کو اللہ رب العالمین نے اتنی زیادہ، اللہ رب العالمین نے اس کی حفاظت فرمائی، اللہ نے اسے اتنا بڑا مقام دیا کہ جیسے قرآن کریم کو اس کی اصلی حالت میں باقی رکھا گیا. فیصلہ ایسے اور ایسے. اس نے کہا ٹھیک ہے، لیکن اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کہتے ہیں امام حمیدی
ابو بكر عبد الله بن زبير رحمه الله کہ امام شافعی رحمه الله کا چہرہ زرد پڑ گیا اور کہا سبحان اللہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا اور تم مجھ سے کہتے ہو تمہاری کیا رائے ہے سبحان اللہ اترانی فی الکنیسہ کیا تم مجھے کنیسہ میں بیٹھا ہوا دیکھتے ہو کیا میرے پیٹ اترانی فی وسطی زنارن کیا میرے پیٹ پر جو ہے تم بیلٹ دیکھتے ہو عیسائیوں کا ایک خاص طریقہ ہے جو اس وقت سے آج تک رائج ہے کہ ان کے جو پاپ اور آرشیمنڈیٹ اور اکلیریوس ہوتے ہیں جو گاؤں کے اندر شہروں کے اندر جو ہے فتویٰ دیتے ہیں اور لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں وہ اپنے پیٹ پر بیلٹ باندھتے ہیں اور اس کے بعد ایک امامے کی شکل میں یا جسے آج ہمارے زمانے میں ٹائی کہا جاتا ہے وہ ٹائی لگائی جاتی ہے آج کل ہماری بہت سارے اسکولس کے اندر ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اس طریقے کا زنار اور یہ ٹائی لگائی جاتی ہے یہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں آپ نے کہا اترانی فی وسطی زنارن کیا مجھے بیلٹ پہنا ہوا عیسائی اور پادری سمجھے ہو کہ حلال کو حرام کر دوں اور حرام کو حلال کر دوں میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ اور یہ فرمان ہے اور تم کہتے ہو کہ آپ کی کیا رائے ہے سبحان اللہ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ مؤمنین کا عالم تو یہ ہوتا ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تو کہتے ہیں سمعنا واطعنا ہم نے سن لیا اور نبی کی اطاعت فرما دی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے تعلق سے آتا ہے کہ مرض الموت کے اندر بستر پر لیٹے ہوئے ہیں لوگ آ رہے ہیں زیارت کے بعد واپس جا رہے ہیں ایک نوجوان شخص چند لوگوں کے ساتھ داخل ہوا امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی زیارت فرمائی اور واپس جانے لگا تو آپ نے اشارے سے انہیں بلایا کہا وہ جو نوجوان جا رہا ہے اسے دوبارہ بلائیے جب وہ نوجوان واپس آیا تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اپنے مرض الموت میں کہا کہ مجھے تمہارے چہرے کے اندر امام شافعی رحمہ اللہ کا چہرہ نظر آتا ہے تو اس نوجوان شخص نے کہا کہ آپ نے سچ کہا میں امام شافعی کا بیٹا عبداللہ ہوں تو امام احمد بن حنبل زار و قطار رونے لگے اور کہا کہ آپ کے والد ما رأیت اتبع للأثر من الشافعی کہ امام شافعی رحمہ اللہ سے زیادہ سنت کی پیروی کرنے والا سنت پر عمل کرنے والا میں نے کسی کو نہیں پایا اور میرا یہ عالم ہے کہ 40 سال مجھے ہو گئے ہیں میں امام شافعی کے لیے آپ کے والد کے لیے نماز میں دعا کرتا ہوں یہ سنتوں پر عمل کرنے والوں کے قصے جو امام بیہقی رحمہ اللہ نے اور امام رازی نے اپنے مناقب کے اندر روایت کیے ہیں وقت نہیں ہے کہ سنت کی عظمت پر اور مزید کچھ گفتگو کی جائے اور چٹی بھی چونکہ وارد ہو چکی ہے آپ لوگوں کو وضو سے بھی فارغ ہونا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنی زندگیوں میں نافذ کرنے والا بنائے اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی بدعتوں سے محفوظ رکھے جن بدعتوں نے ہماری سنتوں پر عمل کرنے کی راہ میں بڑی بڑی رکاوٹیں پیش کی ہے اللہ تعالی ہم سب کو شرک سے محفوظ رکھے الہ العالمین ہم سب کی حفاظت فرمائے الہ العالمین ہمارے بچے بچیوں بزرگوں نوجوانوں ماں اور بہنوں کی حفاظت فرمائے ہر طرح کے کفر اور ارتداد سے اللہ رب العالمین ہماری حفاظت فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں